السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلي وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحابه أجمعين. الله آپ سب کو خوش رکھے، اپنے امان میں رکھے جی. اور یہ بھی ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ جو مارکیٹ کا میں جو ویڈیو بناتا ہوں اس میں آپ کو یہ فائدہ ہوگا، اس میں آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے فلانا چیز کتنے کی ہے، فلانی چیز کتنے کی ہے، تو تاکہ آپ کو کوئی دکاندار جو ہے نا آپ سے پیسے زیادہ نہ لے. یعنی آپ کو ماشاءاللہ یعنی پوری ڈیٹیل میں بتاتا ہوں. میرا مقصد ہوتا ہے حاجیوں کے یعنی فائدہ ہو جو یہاں معتمرین آتے ہیں. اللہ آپ سب کو خوش رکھے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اللہ ہمیں اچھی اچھی ویڈیو بنانے کی توفیق دے، جیسے زیارتیں ہوں گی مکہ مدینہ کی، اس کے علاوہ جو آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ رش ہوتی ہے کہ ان دکانداروں ہمیں ریٹ نہیں بتا سکتے، کیونکہ بعض وقت ایسا بھی ہو جاتا ہے، لیکن کوشش ہوتی ہے آپ کے ساتھ نئی سے نئی چیز شیئر کروں. بارک اللہ فیکم. یہ تسبیح ہم بتا رہے ہیں 3.5 ریال کی، 6 دانے لوگے تو 1 لوگے تو 5 ریال کی، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ بچوں کے کھلونے کی دکان ہے یہاں پہ. اچھا، جیسے ابھی آئے ہم فلافل والی دکان ہے سامنے، اور اس طرف مسجد دی، یعنی یہاں سے ہم آئے تھے شروع میں، سیم وہی دکان ہے. یہاں سے ورد طائب نام لکھا ہوا ہے، لیکن اب ورد طائب کا پتہ کیا مطلب ہوتا ہے، یعنی پھول گلاب کا پھول. اب یہ دیکھتے گلاب کا پھول ہے یا نہیں ہے. بھائی صاحب 100 ریال کا کتنا کلو ہے؟ 6 کلو کا 100 ریال کا. کورین چائنا کورین ملے گا دوسرا دانا. وہ کورین کتنا ہے؟ 150 ریال 6 کلو. اچھا چائنا والا ہے وہ 100 ریال ہے. اچھا اچھا ٹھیک ہے. پھر 8 کلو میں ہے، وہ ادھر ہے نا 4 پیس ہے نا، ایک 4 پیس ابھی آفر میں چل رہے. یہ کتنے کے جا رہے ہیں؟ یہ ابھی 225 میں چل رہے ہیں 4 پیس. ایک کمبل ہے، ایک بیڈ شیٹ ہے. اچھا تو کیا کور ہے؟ یہ کتنا ہے؟ 225 ہے. یہ تھوڑا ایک کھول کے دکھا رہا ہوں بس، تاکہ دیکھنے والوں کو معلومات کچھ مل جائے گی. ماشاء اللہ اس میں نا 3 کلر رہے گا. اچھا کلر ہے جو بیڈ کا سیٹ ہے، یعنی بیڈ کا سیٹ ہے. صحیح میرون کلر رہے گا. صحیح ناظرین آپ نے دیکھا ماشاء اللہ، یہ پورا سیٹ ہے، صوفا سیٹ جس کو بولتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہاں سے کمبلوں کا ریٹ شروع ہوتا ہے 100 ریال سے، یہ چائنا والے ہیں. اور آپ نے لینا ہے اگر کورین وہ 150 ریال کا. صحیح بارک اللہ. 8 کلو کورین کتنے کا ہے؟ 8 کلو کوری 180 ریال ہے. 180 ریال کا دکھائیں تھوڑا سا کورین، دکھائیں کون سا ہے. اچھا ادھر اندر بند پڑے ہوئے ہیں، یہ جو کھلے ہیں یہ چائنا والا ہے. یہ چائنا والا ہے 8 کلو چائنا، یہ 120 ریال. اچھا 8 کلو 120 ریال. آپ نے لازمی یہ پوچھنا ہے کورین ہے چائنا ہے. چائنا سستا ہوتا ہے، کورین تھوڑا مہنگا ہوتا ہے، کیونکہ کورین کمبل جو ہوتا ہے ماشاء اللہ بہترین ہوتا ہے. سونے کی جو دکان ہے یہاں اس طرف سامنے گولڈ مارکیٹ. یہاں پہ آ گئی سونے کی دکان ہے ماشاء اللہ. اس کو عربی میں کہتے ہیں سوق الذهب. صحیح ہے، یہ ماشاء اللہ پوری مارکیٹ ہے، اس طرح پوری مارکیٹ ماشاء اللہ. سونے کی مارکیٹ بھی آپ کو یہیں مل جائے گی بالکل سامنے، اتر والی دکان ہے جی یہ. سامنے جب آئے تھے ہم یہاں سے اندر گئے تھے کمبل والے کے پاس، آخری دکان. اس کے بعد پھر دوبارہ ہم نکلتے ہیں واپس، یعنی اسی مین روڈ پہ آ گئے جیسے آئے تھے. بالکل. اور اس طرف بھی ماشاء اللہ لیڈیز کپڑے ہیں. السلام علیکم. یہ ماشاء اللہ ان کی لیڈیز کپڑے ماشاء اللہ، دیکھیں کتنے پیارے رنگ ہیں ماشاء اللہ. اچھا یہ ہے عربی سٹائل کے جوتے جو ہوتے ہیں جس کو شرقیہ کہتے ہیں. علیکم بن علی، تراها ناجحة جدا، شروها كلكم 220 ها؟ 160 220 کے مختلف ریٹ ہیں. یہ چمڑے کی ہوتی ہے. یہاں شوز وغیرہ پڑے ہوئے ہیں.
150 يا شيخ والله، صدق بالله 150 هذه فيها والله 20 25 ضريبة كنا نتحملها والله. يا الله بس. 140 شبكة لا تعيد بس. يلا شكرا. यहाँ तो बड़ी दुकानें माशाल्लाह कंबलों की, ये बिल्कुल इस मस्जिद के सामने है। मैं तो माशाल्लाह यहाँ आके परेशान हो गया हूँ, इतनी बड़ी मार्केट है, मैं कौन सा वीडियो बनाऊँ, कौन सी दुकान का वीडियो बनाऊँ, मुझे खुद समझ नहीं आ रहा। और यहाँ से माशाल्लाह गोल्ड की दुकानें और आ गई, मेरे ख्याल इसी गोल्ड के साथ ये जुड़ी हुई है दुकान जहाँ पहले गए थे हम, ये गली यहाँ से जाके उस तरफ ही जाएगी दुकान है ये तस्वीर वाली मेरे ख्याल में। इनके पास चलते हैं, कुछ मालूम देते हैं जी। ये तस्वीर है जो 50 से रियाल से लेके 400 रियाल तक, ये देखें هذا حقيقي ولا ايش حجر ولا كيف؟ هي فيها كلها اخشاب اصلي او مرجان يجي مرجان اور يعني لكڑی اصل کی اصل تسبیحاں کہہ رہے ہیں اس کے علاوہ یہاں پہ یہ انگوٹھی آ جاتی ہیں ماشاءاللہ یہ ہیں پتھر کی اور یہ جیسے گفٹ وغیرہ ہوتے ہیں قلم وغیرہ ماشاء اللہ۔ اچھا یہ کتنے کا بھائی؟ 300 ریال۔ اچھا یہ چھڑی جو ہے 300 ریال کی ہے چھڑی، ٹھیک ہے جناب، بارک اللہ فیک جی۔ یہ سامنے مسجد ہے، وہ جیسے ابھی آ رہے تھے دکان کے سامنے تو یہاں سے آگے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، ماشاء اللہ تبارک اللہ۔ ہاں طيب، في سماق في شيء رخيص غالي؟ لا يا غالي 120 فوق ها؟ اچھا یہ ان کے پاس جو ہے نا یہ جو رومال ہوتے ہیں ان میں کوالٹیاں ہوتی ہیں، ان کے پاس جو ہے کوالٹی اچھی کوالٹی والے ہیں، 120 ریال سے اوپر اوپر ریٹ ہے ان کے پاس، یعنی 120 سے شروع ہوتا ہے ریٹ ان کا۔ جو حرم کے پاس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ایسے چنا کے ہلکے والے، وہ آپ کو 10-20 ریال کے مل جاتے ہوں گے، اور ان کے پاس نہیں ملتا۔ تو یہاں سے آگے چلتے ہیں پھر دوبارہ۔ یہ عربی پہنتے ہیں نا وہ اچھی کوالٹی والے، تاکہ یعنی خوبصورت لگیں، دیکھ رہے رنگ میں ماشاء اللہ کیسے لگ رہے ہیں ماشاء اللہ۔ السلام علیکم، آج نس کلو کم 10 ریال، ہاں 10 ریال کا آدھا کلو مہندی کا مدینہ۔ اچھا مہندی، یہ مہندی جو ہے بتا رہے ہیں مدینہ منورہ کی ہے، اچھا یہاں پہ یمنی، یہ یمن کی ہے۔ اچھا مدینہ کی منورہ کی جو مہندی ہے وہ ماشاء اللہ رنگ میں بہترین ہوتی ہے، اور یہاں پہ یہ یہاں پہ جو ہے یہ پاکٹ لے کے آیا ابھی 1 کلو کا ہے، تو یہ 20 ریال بتا رہے ہیں۔ شکر ہے غالیہ۔ اچھا یہاں سے ابھی آئے تھے، مہندی والی دکان تھی تو یہاں سے ہم رائٹ لے لیتے ہیں، اور یہاں پہ ایک اور پاساری والی کی دکان ہے، وہی ہے مین گلی، ہم ذرا گھوم کے آئے پیچھے سے۔ یہ گھڑی والی دو دکان ہیں یہاں پہ، ایک بڑی سی دکان ہے ایک چھوٹی سی دکان، اور یہاں سے نکلتے ہیں تھوڑا آگے۔ یہ ہے بڑی سی دکان ماشاء اللہ، اتورات کل اتورات۔ السلام علیکم، یہ ہے ایک دکان پرفیوم کی۔ السلام علیکم، اچھا یہ دکان ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہاں پہ عطورات عود وغیرہ، اور یہ ان کے پاس ماشاء اللہ۔ چلتے ہیں آگے یہاں سے، کمل اسم واحد
یہ 10 ریال کے آپ کو نام لکھ کے دے گا یعنی چابی کا جو چھلا ہوتا ہے اس طرح سے جی آج کا ولوگ کیسا لگا امید کرتا ہوں کہ آج کا ولوگ اچھا لگا ہوگا یہ تھا طائف کا شہر اور یہاں پہ موسم جو ہے ماشاءاللہ بہت پیارا ہوتا ہے اور اللہ آپ کو نصیب کرے مکہ مدینہ کی زیارت اور طائف آنا سبحان اللہ یہ ماشاءاللہ کیا بیچ رہے ہیں ماشاءاللہ تبارک اللہ یہ ہے روغن بنسیان جس نے نہیں دیکھا ہے تو یہ دیکھ لیں جس کی ہم مدینہ سے لیتے ہیں تیل جو روغن بنسیان کا یہ ہے اصل وہ ماشاءاللہ رقم ہے طیبہ 5 ریال 3 حبہ 10 اچھا ایک پیس 5 کا دے رہے ہیں اگر 3 پیس لوگے تو 10 ریال دے ماشاءاللہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت گاڑی ہے ماشاءاللہ بارک اللہ فیکم ماشاءاللہ سیٹیں بھی ماشاءاللہ بڑی نرم ہیں ماشاءاللہ ٹائر بھی دیکھیں ماشاءاللہ جی اس وقت آپ کے ساتھ کچھ ویو شیئر کر رہے ہیں اسی مارکیٹ کا کیونکہ مارکیٹ اتنی بڑی تھی ماشاءاللہ 2 گھنٹے ہو گئے ہم مسجد کے ارد گرد ہی گھوم رہے تھے مسجد آگے جا نہیں پائے ہم تو ہم نے سوچا چلو اس سے جو ہے نا 20 ریال میں ہم نے طے کیا وہ 15 منٹ کے میں نے کہا آپ جو ہے نا ہم سے 20 ریال لے لیں ڈسکاؤنٹ کریں پھر انہوں نے ڈسکاؤنٹ کیا پھر ہم بیٹھ گئے ابھی آپ کے ساتھ ویو شیئر کر رہے ہیں ماشاءاللہ ملاحظہ کریں اللہ آپ کو آنا نصیب کرے یہاں کا گھومنا پھرنا Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah And the herbs and the trees do prostrate to Him And the heaven He raised it high And He made the balance that you may not be inordinate in respect of measure and the earth he has set it for living creatures oh Allah Lord of East and the Lord of the West oh Allah Ya Rabbi Ya Allah therein is fruit and palms having shaded clusters the grain with its husk and fragrance he has made the two seas to flow freely so that they meet together oh Allah oh Allah Lord of East and the Lord of the West oh Allah Ya Rabbi Ya Allah اللہ آپ کو خوش رکھے جزاکم اللہ خیر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں امید کرتا ہوں ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہوگا اللہ آپ سب کو خوش رکھے بارک اللہ فیکم